بسم الله الرحمن الرحيم. وعليكم السلام ورحمة الله. ان کا سوال ہے، کیا پلاسٹک اگر ناپاک ہو اور ہیوی یا ہوا یا گرمی سے سوکھ جائے تو وہ پاک ہو جائے گا؟ جی نہیں، اسے دھلنا پڑے گا، اس میں پانی جذب نہیں ہوتا لیکن اس کے اوپر سے بہ جاتا ہے. بہرحال ناپاک پلاسٹک کو دھلنے کے بعد وہ پاک ہو جائے گا.